ماشاءاللہ جزاک اللہ. یہ تیمن نواب صاحب جو مخصوص انداز میں شعر پیش کر رہے تھے اور آپ مزید ہو رہے تھے. ایک بس ایک مصرع ترا ہے اور دو تین اشعار پڑھوں گا, اس کے بعد شاعر کے حوالے. میں کم اشعار پڑھوں گا اور شاعر زیادہ پڑھے گا, تو اس لیے آپ توجہ سے سنیے گا. اس کے مصرع ترا یہ ہوا تھا کہ بلی کا حکم جیسے ہی آیا غدیر میں, آج نظامت صرف غدیر پہ ہوگی, اور لیکن غدیر پہ اگر ہوگی تو واوا بھی چاہیے, اگر واوا نہیں ہو تو غدیر کا رخ موڑ دوں گا, پھر کسی اور طرف چلا جاؤں گا. مولا نبی نے سب کو دکھایا غدیر میں, مولا نبی نے سب کو دکھایا غدیر میں, مطلب پیش خدمت ہے کہ مولا نبی نے سب کو دکھایا غدیر میں, اندھوں کو پر نظر نہیں آتا غدیر میں. مولا نبی نے سب کو دکھایا غدیر میں, اندھوں کو پر نظر نہیں آیا غدیر میں. ہے کون کہہ رہا ہے بخل لکا علی, بہت توجہ, ہے کون کہہ رہا ہے بخل لکا علی, ہے کون کہہ رہا ہے بخل لکا علی, دستے نبی پہ دیکھ کے مولا غدیر میں, دستے نبی پہ دیکھ کے مولا غدیر میں. ہے کون کہہ رہا ہے بخل لکا علی, دستے نبی پہ دیکھ کے مولا غدیر میں, اور تاریکیوں سے کہہ دو کہیں دور جا بسیں. آج کی تاریخ تاریکیوں سے کہہ دو کہیں دور جا بسیں, مومن کو مل گیا ہے اجالا غدیر میں, مومن کو مل گیا ہے اجالا غدیر میں, مومن کو مل گیا ہے اجالا غدیر میں. اور یہ شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائے گا کہ ظلم و ستم کی دھوپ جلا پائے گی ندیم. مصر ثانی دیکھیے گا, ظلم و ستم کی دھوپ جلا پائے گی ندیم, ظلم و ستم کی دھوپ جلا پائے گی ندیم. روح کربلا سے مل گئی سایہ غدیر میں, روح کربلا سے مل گئی سایہ غدیر میں, روح کربلا سے مل گئی سایہ غدیر میں. ظلم و ستم کی دھوپ جلا پائے گی ندیم, روح کربلا سے مل گئی سایہ غدیر میں. اور مولا بنا دو آج پیغمبر کو علی تم, دھمکی بھرا جملہ, مولا بنا دو آج پیغمبر علی کو تم, مولا بنا دو آج پیغمبر علی کو تم. قرآن پڑھ رہا ہے قصیدہ غدیر میں, قرآن پڑھ رہا ہے قصیدہ غدیر میں. مولا بنا دو آج پیغمبر علی کو تم, مولا بنا دو آج پیغمبر علی کو تم, قرآن پڑھ رہا ہے قصیدہ غدیر میں. آئیے انہیں شعر کے حوالے زیر سایہ گزارش گزار ہوں جناب عریب صاحب سے کہ وہ آئیں اور بارگاہ امام میں منظوم نذرانے عقیدت پیش فرمائیں. آپ حضرات بآواز بلند نعرہ صلوات کا استعمال, ایک نعرہ صلوات. کشوت دعا بھی جمال ہی, حسنت جمی وہ کسال ہی, صلو علیہ والہ, صلو علیہ والہ. یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, یا نبی اللہ, یا رسول اللہ. زمین نبی کی, زمانہ نبی کا, یہ ساری خدائی, خزانہ نبی کا. زمین نبی کی, زمانہ نبی کا, یہ ساری خدائی,
خزانہ نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم نہ بھولے گا تیری صدا کو زمانہ اتر کر فلک سے زمین پر وہ آنا وہ مکے کی گلیوں میں خون میں نہانا وہ وزن رسالت اٹھانا نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم وہ بندوں کو اپنے خدا سے ملا کے سلیخہ ہمیں بندگی کا سکھا کر وہ تھا درمیان بتوں کو ہٹا کر خدا کا ہی سجدہ کرانا نبی کا زمین نبی کی زمانہ نبی کا یہ ساری خدائی خزانہ نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم